تواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے جس نے اپنے اعمال والوں کا کھانا خوش آمدید کیا گیا اور اس میں شکر ہے تشریف لایا ہے ہم اپنے بھائی آپ بھٹی صاحب گزارش کریں گا آج کا جا نیٹ کی پریس نامے ہیڈ جا سی یہ دوستوں نے بلایا بیٹھنے والے یہ اگر آپ مقاصد مقصد کی ایک ہی گل گوشت کرنا چاہتے ہیں یہ میں گزارش کریں گا بھائی آپ صاحب میں تمام تسلیم لے کے تہ دل شکر کرتے ہو تو تسلیم لے ڈاکٹر صاحب نے سوچا کہ میں ریاضوں مقصد اسی اج کا جڑا کام کر رہے ہیں گردی چی اسی پارٹی کے جڑے طرف میڈیا سرکل ہے ساری چونکہ پارٹی کی تنظیم ہلے شہر کی نہیں پورے پاکستان کی چیئرمین صاحب نے تنظیم ختم کر دی پوری شہر چلا رہے ہیں پارٹی کی بچت کریے اس کے بعد اسی پارٹی کی تنظیم بنا گے پوری شہر کے تحت میں کنوینئر ہوں تو طرح طرح کرے سارے دوستوں کے بارے ڈاکٹر تاہر یاسین صاحب سیکٹری نے پارٹی کے آرگنائزنگ کمیٹی ہے میں آرگنائزنگ کنوینئر ہے سوری کشمیر سمیت صاحب نے ڈپٹی کنوینئر نے پروفیسر ایس صاحب نے ممبر نے کمیٹی کے ساڑھے دس رکنی آرگنائزنگ کمیٹی ہوں اسی ضرور محسوس کی کہ پارٹی کے نال کیونکہ میڈیا کا کنڈیشن رہتا ہے سیاسی والے نام اسی کمیٹی سیلنگ بنائیے کیونکہ اگر تنظیم والی تو ڈیفینیٹلی طلاق نشیات سیکٹری بنانا سنا سارا کام نہیں کرنا کہنا سر کیونکہ تنظیم ساری ہال نہیں بنی اور 30 جون تو بعد ہی بنی ہے تو پوری سیٹ اپ کرتے کمیٹی سیل بنایا اج تو اسی تقریر دیتی ہے پنجاب دیتی تھی لے آئے ہو اس واسطے کہ اسی اپنے میڈیا سیل کا تعارف کرائیے اور باقی ساڑا میڈیا سیل جڑا ہے باقی معاملات سارے لیڈر پارٹی کے وہ ہی چلا رہے ہیں کیونکہ اسی محسوس کر رہے ہیں کہ ہریانہ شہر کے ہر جگہ کے جڑے چھوٹے شہر نے اتنے پارٹیاں ہیں تو انہوں کا سسٹم نہیں چلتا الحمد للہ اسی بڑی خوشی کا گل کرنا چاہ رہے ہیں کہ ساڈا اتنے بڑا بہترین سسٹم پارٹی کا ساری 15 روزہ میٹنگ ہوتی ہے ہر 15 روزہ بعد بقاعدہ جنرل میٹنگ ہوتی ہے ساری بہترین ڈسپلن میٹنگ ہوتی ہے جس طرح کہ ساڑا مشہور ہے کہ اسی پوری تبدیلی لڑ رہے ہیں ساری میٹنگ دستی ہے کہ تبدیلی ساڈے شہر کی کم کر رہی ہے ساری پارٹی کا دل ہے ساڈے لوگوں کا رویے چینج نے وہ بہت چیز بک کر رہے ہیں اِسی اسی چیز مد نظر رکھ رہے ہیں پارٹی کا میڈیا سر بنایا میں تمہیں طرف پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ملزم آفتاب صاحب سارے کو ایک بہترین دوست نے صحافت ریلیٹڈ بھی نے یہ سارے میڈیا سیل کے انچارج نے مظفر حسن صاحب جو بھی سارے سینئر دوست نے سارے پارٹی کے ممبر نے شری جمیر مسو صاحب یہ بھی سارے پارٹی کے میڈیا سیل کے ممبر نے انہوں نے میڈیا سیل بنایا اس کے انچارج اِسی دوستوں نے مشورے رانا مظم آفتاب صاحب بنایا سارے اج کی تقریب جو تو اِسی گیسٹ ہی جی مرشد صاحب مرغی عزمت نے صدر نے سر ریکویسٹ کی تھی کہ سارا مشورہ سارے پارٹی کے ممبر بھی نہیں وہ بھی سارے پاس آئے ہیں باقی جڑے دوست سارے ساتھ ہی آئے ہو میں پھر دوبارہ شکریہ ادا کرنا ہوں اور جڑی پریس کے متعلق جو بھی گل بات دیکھیں گے وہ سارے میڈیا سیل کے انچارج رانا مظم آفتاب صاحب تھینک یو